بل اختيار نعمل ودبل میں بھی خوش ہوں، میں اللہ کا شکر گزار ہوں، میرے اتحادی میرے بھائی ہم سارے خوش ہیں، ہم اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، ہم علاقے کے عوام کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہم پہ اعتماد کا اظہار کیا، یہ علاقے کے عوام کی جیت ہے، یہ متحدہ اپوزیشن کی جیت ہے، یہ جمہوری قوتوں کی جیت ہے۔ تھینک یو۔ Like and subscribe at World Pakistan TV.